अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए सच्ची कहानियों के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं। मैंने उसे दूर से ही देख लिया। वो बस स्टैंड पर खड़ी हुई थी और पुश्त की जानिब दोनों हाथ उठाए शायद अपने जूड़े का क्लिप को दुरुस्त कर रही थी। इसकी दोनों कोहनियाँ इस अंदाज में उठी हुई थीं कि जिस्म कमान की तरह खिंचकर रह गया था। अब ऐसे में इसे न देखने वाले भी पलटकर देखने पर मजबूर हो जाते थे। इसकी इसी आदत पर मुझे गुस्सा आता था। कमबख्त घर से बाहर निकलने के बाद भी सौ जतन से अपनी सजावट को बरकरार रखने की कोशिश करती रहती थी। इसके दिल में ये बात बैठ गई थी कि इसके अंदर कोई कमी रह गई है। कौन सी कमी रह गई है, ये अब तक समझ नहीं सकी थी। शायद जूड़ा ज़रा ढीला पड़ गया है, या चेहरे का पलस्तर उखड़ गया है, या फिर लिबास का रंग उसके जिस्म के रंग से बहुत ज़्यादा कंट्रास्ट हो गया है। न जाने इतनी आरइशों के बीच इसमें कौन सा जंग लग गया था कि छुटाए नहीं छूट रहा था। वो मेरी अजीज़ तरीन सहेली थी, फिर भी मैंने इसे कतरा कर निकल जाने की कोशिश की। वहीं बस स्टैंड के पीछे अल्ताफ़ मार्केट में मेरे खामिद की कपड़ों की एक दुकान है। वहाँ तक पहुँचने के लिए समीना के करीब से गुजरना ज़रूरी था, या फिर बसों के अतराफ से एक लंबा चक्कर काट कर जाना पड़ता था। मैंने यही फैसला किया कि बसों के पीछे से छुप छुपा कर निकल जाऊं। ऐसा करते वक्त मुझे नदामत सी हो रही थी। वो मेरे बचपन की सहेली थी। हमारे दरमियान कोई रंजिश नहीं थी। बात सिर्फ इतनी सी थी कि मेरे खामिद अच्छे अल्फाज में उसका जिक्र नहीं करते थे। शरीफ औरतों के लिए इतना ही काफ़ी होता है कि वो अपने खामिद के मिजाज को समझ लें। मैंने भी किसी हद तक इनके मिजाज को समझ लिया था। इसीलिए मैं नहीं चाहती थी कि समीना से मिलूं और इन्हें शिकायत का मौका दूं। शहनाज, इसकी आवाज़ तेज़ खंजर की तरह सनसनाती हुई आई और मेरे दिल में उतर गई। एक साथ के लिए मुझे यूँ लगा जैसे मैं चोरी करते हुए पकड़ी गई हूँ। मेरे कदम रुक गए। मैंने पलटकर उसे देखा और जबरन मुस्कुराने लगी। कहाँ जा रही हो? अपने मियाँ के पास? वो बैक वक्त सवाल भी करती थी और खुद ही जवाब भी दे देती थी। मैंने इस बात में सर हिला दिया। वो इठलाकर बोली, चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। मैं घबरा सी गई। मैं और उसके साथ अपने खामिद के सामने जाऊँ? नहीं, मैं इसे एक सहेली की मोहब्बत दे सकती थी, लेकिन सहेली बनाकर फ़ख्र नहीं कर सकती थी। मैंने जल्दी से बात बनाई, नहीं नहीं, वहाँ अभी जाना मुनासिब नहीं है। दुकानदारी का वक्त है, हम कहीं दूसरी जगह चलते हैं। ये लो, मैं निज़ाम साहब से मिलने आई हूँ और तुम मुझे दूसरी जगह ले जा रही हो। वो मेरे खामिद को निज़ाम साहब कहती थी, हालांकि निज़ाम भाई भी कह सकती थी। भाई के रिश्ते से साहब तक का फासला तय करते हुए औरत अपनी सारी कमज़ोरियों का इजहार कर जाती है। ये मैं अच्छी तरह समझती हूँ। इसके बावजूद मैं निज़ाम के मिजाज को भी समझती हूँ। मुझे इन पर मुकम्मल एतमाद है, इसलिए मैं समीना की बेतकल्लुफ़ी का बुरा नहीं मानती। उसने मेरा हाथ पकड़कर कहा, चलो ना। पहले मैं भी यही सोचती थी कि दुकानदारी के वक्त गैर ज़रूरी मुलाकात अच्छी नहीं होती, मगर निज़ाम साहब खुद ही शिकायतें करते हैं कि मैं महीनों बाद क्यों आती हूँ। मैं सुलग उठी। मुझे यकीन नहीं था कि वो समीना से ऐसी शिकायतें करेंगे। फिर भी मेरी अंदर की औरत ने अपने खामिद से रूठने का बहाना ढूंढ लिया। मैंने इसी वक्त फैसला कर लिया कि मैं समीना के साथ दुकान जाऊंगी। अगर बाद में उन्होंने शिकायत की कि मैं समीना से क्यों मिलती हूँ, तो मैं भी पूछूंगी कि वो आपको निज़ाम साहब क्यों कहती है। मियाँ बीवी एक दूसरे पर खा कितना ही एतमाद करते हों, फिर भी कभी कभी ज़बरदस्ती झगड़ा करने से खामिद को हमेशा ये याद रहता है कि बीवी मोहतात है और उसके तमाम मामलात से बाखबर है। मैं इसके साथ दुकान की तरफ जाने लगी। बस स्टैंड के खुले मैदान में 4 बसें खड़ी हुई थीं। इनके दरमियान से गुजरते हुए समीना ने कहा, न जाने लोगों को मुझ में क्या खूबी नज़र आ जाती है कि हाथ धोकर पीछे पड़ जाते हैं। कल की बात है, मैं सदर से आ रही थी। पप्पू भी मेरे साथ था। हाय क्या बताऊं शहनाज, बस में बैठी हुई एक बुढ़िया मुझे ऐसी प्यारी प्यारी नज़रों से तकने लगी कि मैं इसकी दिलचस्पी देखकर घबरा सी गई।
चौरंगी पर मेरे पास वाली सीट खाली हो गई तो वो जल्दी से आकर पप्पू के करीब बैठ गई और उसके सर पर हाथ फेरकर मुझसे कहने लगी, बेटी ये तुम्हारा भाई है ना? मैंने जवाब दिया, जी नहीं, ये मेरा बेटा है। मेरी बात पर यकीन न करते हुए उसने कहा, क्यों झूठ बोलती हो? कोई आँख का अंधा भी तुम्हें छूकर यही कहेगा कि तुम कंवारी हो और तुम हो कि इस बच्चे को अपना बेटा कह रही हो। भला ये भी कोई यकीन करने की बात है? अब मैं इस बुढ़िया से क्या कहती? वो तो किसी रटे हुए सबक की तरह मेरी कमसिनी और मेरी खूबसूरती की तारीफें किए जा रही थी। अब तुम ही बताओ शहनाज कि मैं इसे कैसे यकीन दिलाती? समीना किस खूबसूरती से खुद को सदाबहार साबित करने की कोशिश कर रही थी, ये मैं अच्छी तरह समझ रही थी। इसकी बातों का सिलसिला ज़रा देर के लिए टूट गया। दुकान में मेरा भतीजा इकबाल बैठा हुआ था। इससे पहले कि मैं निज़ाम के मुतालिक कुछ पूछती, समीना ने ही पूछ लिया, निज़ाम साहब कहाँ हैं? वो बैंक गए हैं, अभी आ जाएंगे। इकबाल जवाब देकर ग्राहकों में उलझ गया। मुझे समीना पर बड़ा गुस्सा आया। कमबख्त सोसाइटी के आदाब का ज़रा भी ख्याल नहीं रखती। वो मेरे खामिद हैं, मैं इनसे मिलने आई थी। इनके बारे में सवाल करने का पहला हक मेरा था, मगर उसने मेरे सामने ही मेरा हक छीन लिया था। बज़ाहिर उसके लिए ये बात मामूली सी थी, लेकिन मेरे लिए बहुत अहम थी। मैंने नागवारी से इसे देखा। वो दुकान से एक कुर्सी खींचकर मेरी जानिब सरकाते हुए बोली, निज़ाम साहब आते ही होंगे, आओ थोड़ी देर बैठकर बात करें। बहुत दिनों के बाद तुमसे मुलाकात हुई है। इस वक्त वो हमारी दुकान पर आई थी। मैं इससे ये नहीं कह सकती थी कि यहाँ ना बैठो। बाज़ औक़ात अखलाकी तकाज़ों को पूरा करने के लिए अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ दूसरों की ख्वाहिशों का एहतराम करना पड़ता है। मैं दुकान से ज़रा दूर मैदान के सिरे पर आ गई। वो भी मेरे साथ आते हुए बोली, हाँ तो मैं इस बुढ़िया की बात कर रही थी। वो फिर शुरू हो गई। दरअसल वो एक खूबसूरत बहू की तलाश में थी। बड़े फ़ख्र से कहने लगी कि मेरा बेटा बैंक का मैनेजर है। समीना ये कहकर हंसने लगी। हालांकि इसमें हंसी की कोई बात नहीं थी, लेकिन वो ज़ाहिर कर रही थी कि ऐसे ऐसे बैंक मैनेजरों को वो हंसी में उड़ा दिया करती है। अचानक मुझे उस पर तरस आने लगा। यकबयक मुझे एहसास हो गया कि वो एक भटकी हुई औरत है जो रात को ख्वाबों से और दिन को मन गढ़ंत कहानियों के शहजादों से मिलती है। कभी किसी बैंक मैनेजर की माँ अपना आंचल पसार कर अपने बेटे के लिए इसके हुस्न की भीख मांगती है, कभी कोई डॉक्टर इसे देखकर मरीज़ बन जाता है और कभी कोई आर्मी ऑफिसर उसके जूड़े में इस तरह फूल लगाता है जैसे फतह का परचम नस्ब कर रहा हो। लेकिन मैंने अपनी आंखों से सिर्फ एक ही शहजादे को देखा था जो 6 साल पहले उसकी ज़िंदगी में आया था। मैंने 6 साल पीछे मुड़कर देखा तो यादों के एल्बम से वर्क तस्वीरें उभरने लगीं। पहली तस्वीर शहजाद अनवर की थी। समीना के हाथ में वो तस्वीर देखकर मैंने पूछा, किसकी तस्वीर उठाए फिर रही हो? उसने फ़ौरन ही जवाब नहीं दिया। उसके चेहरे से परेशानी आया थी, पेशानी से पसीना फूट रहा था। फिर वो ज़रा संभल कर बोली, इनका नाम शहजाद अनवर है। इनसे मेरी मंगनी हो चुकी है। मेरी समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूं। क्यों, तुम्हें ये रिश्ता पसंद नहीं है? मैंने पूछा। हाँ पसंद है, मगर मेरे वो खतूत शहजाद साहब के हाथ लग गए हैं। कौन से खतूत? मैंने चौंक कर पूछा। वही जो मैं कैसर को लिखा करती थी। मेरा कलेजा धक से रह गया। एक पल में बात वाज़ेह हो गई थी कि वो किस बुरी तरह बदनाम होने वाली है। मेरे दिल में इसके लिए हमदर्दी पैदा हुई, लेकिन बज़ाहिर मैंने गुस्से से कहा, मैं इसी दिन के लिए समझाया करती थी कि अंधा इश्क हमेशा कुएं में गिराता है। न जाने वो आवारा लफंगा कैसर तुम्हें कैसे पसंद आ गया था। जो अपना मुस्तकबिल नहीं बना सकता वो भला तुम्हारी ज़िंदगी कैसे संवार सकता है? वो रोनी सूरत बनाकर बोली, इसीलिए तो मैंने इसका ख्याल छोड़ दिया है। कौन ऐसी लड़की है जो एक अच्छे शरीके हयात और अच्छे मुस्तकबिल की तमन्ना नहीं करती? शहजाद साहब बहुत अच्छे हैं, TNT में किसी बड़े ओहदे पर हैं। मेरी ज़िंदगी संवर जाएगी। मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है शहनाज। अगर उन्होंने शादी से इनकार कर दिया तो मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूँगी। उसकी आंखों में आंसू आ गए। मैंने परेशान होकर पूछा, लेकिन वो खतूत शहजाद साहब के हाथ कैसे लग गए?
میں کیا بتاؤں؟ کیسر نے مجھ سے انتقام لیا ہے۔ مجھے آوارہ اور بد چلن ثابت کرنے کے لیے خود ہی وہ خطوط ان کے پاس پہنچا دیے ہیں۔ وہ دونوں ہاتھوں سے چہرے کو ڈھانپ کر رونے لگی۔ چہرہ چھپانے سے بدنامی نہیں چھپتی اور نہ ہی آنسو بہانے سے مشکلیں آسان ہوتی ہیں۔ میرا تو یہی مشورہ ہے کہ تم ذرا جرأت سے کام لو اور کسی طرح شہزاد صاحب سے مل کر اپنی غلطی کی معافی مانگ لو۔ غلطی اور گناہ میں بہت فرق ہوتا ہے۔ تمہاری غلطی خط و کتابت تک محدود رہی ہے۔ تم نے کوئی ایسا گناہ نہیں کیا ہے کہ تمہارا سر ندامت سے جھک جائے۔ میری باتوں سے اسے کچھ حوصلہ ہوا۔ اس نے دوپٹے کے آنچل سے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، وہ خود ہی آج شام کو ہمارے ہاں آنے والے ہیں۔ ظاہر ہے کہ وہ منگنی کی انگوٹھی واپس کرنے آ رہے ہیں۔ امی کا رو رو کر برا حال ہو رہا ہے۔ ابا جان صاحب کہہ رہے تھے کہ نظام بھائی ان کے گہرے دوست ہیں، وہ اگر چاہیں تو انہیں سمجھا بجھا کر یہ رشتہ توڑنے سے باز رکھ سکتے ہیں۔ اگر ایسی بات ہے تو تم اطمینان رکھو، میں نے اسے تسلی دی، تو میری عزیز سہیلی ہو اور نظام تمہاری بہت عزت کرتے ہیں۔ وہ تمہاری زندگی برباد نہیں ہونے دیں گے۔ وہ ابھی آئیں گے تو میں ان سے کہوں گی کہ وہ فوراً ہی شہزاد صاحب کے پاس جائیں اور انہیں غلط فیصلہ کرنے سے باز رکھیں۔ میں بڑی دیر تک اسے تسلیاں دیتی رہی۔ میں چاہتی تھی کہ وہ مطمئن ہو کر گھر واپس چلی جائے، لیکن اس کی تو جان پر بنی ہوئی تھی۔ وہ کوئی آخری فیصلہ سنے بغیر میرے پاس سے جانا نہیں چاہتی تھی۔ دوپہر کو نظام کھانے کے لیے آئے تو بہت تھکے ہوئے تھے، لیکن سمینہ کو دیکھتے ہی ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس وقت مجھے ان کی مسکراہٹ بڑی طنزیہ اور بڑی معنی خیز لگی۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ میری سہیلی کے کردار پر مذاق اڑانے کے انداز میں مسکرا رہے ہوں۔ سمینہ جھیپ کر دوسرے کمرے کی طرف جانے لگی۔ میں نے گہری ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، بیچاری جب سے آئی ہے روئی جا رہی ہے۔ انہوں نے ہنستے ہوئے جواب دیا، لڑکیاں سسرال جانے کے خیال سے دل ہی دل میں مسکراتی ہیں، مگر دکھاوے کے آنسو بہاتی ہیں، پھر بھی بیچاری کہلاتی ہیں، اور وہ ہماری برادری کا شہزاد انور کانٹوں پر لوٹ رہا ہے۔ اس بیچارے کو کوئی بیچارہ نہیں سمجھتا۔ میں نے چونک کر پوچھا، کیا شہزاد صاحب نے آپ سے کچھ کہا ہے؟ روزانہ کچھ نہ کچھ کہتا ہے۔ بھائی اللہ میاں نے اس لیے زبان نہیں دی کہ خاموش رہا جائے۔ اوہو، آپ مذاق میں نہ ٹالیں، سمینہ کی جان پر بنی ہوئی ہے۔ سنا ہے کہ آپ کے دوست اس رشتے سے انکار کرنے والے ہیں۔ انہوں نے لباس تبدیل کرنے کے لیے الماری کھولی اور میری جانب دیکھے بغیر پوچھا، تمہارا کیا مشورہ ہے شہناز؟ ان حالت میں ایک مرد کو کیا فیصلہ کرنا چاہیے؟ میرا سر ندامت سے جھک گیا۔ ایک عورت کی غلطی سے تمام عورتوں کی زبان پر تالے پڑ جاتے ہیں۔ میں فوراً ہی جواب نہ دے سکی۔ اس وقت ملازمہ کھانے کی ٹرے لا کر میز پر رکھ رہی تھی۔ جب وہ کمرے سے چلی گئی تو میں نے کہا، مرد ہو یا عورت، غلطی ہر ایک سے ہوتی ہے۔ میں یہ مانتی ہوں کہ عورت کی غلطی مشکل ہی سے معاف کی جا سکتی ہے۔ آپ اپنے دوست کو سمجھائیے کہ معافی کی ذرا بھی گنجائش ہو تو وہ سمینہ کو معاف کر دیں۔ وہ میرے قریب پلنگ کے سرے پر آ کر بیٹھ گئے اور سنجیدگی سے کہنے لگے، میں نے اسے سمجھایا ہے، اگر وہ تمہاری سہیلی نہ ہوتی تب بھی میں شہزاد کو سمجھاتا، کیونکہ ایک لڑکی کی ذرا سی غلطی سے اس کی ساری زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ اس کے والدین کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتے۔ شہزاد جاہل اور جذباتی نہیں ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ اس کے بعد سمینہ کا جہاں بھی رشتہ ہوگا، کیسر اسے بدنام کرنے کے لیے ایسے ہی حربے استعمال کرے گا۔ یہی تو میں بھی کہنا چاہتی تھی کہ وہ جہاں بھی بیاہ کر جائے گی، بدنامی اس کے ساتھ جائے گی۔ اگر شہزاد صاحب اسے معاف کر دیں تو یہ بدنامی یہیں ختم ہو جائے گی۔ شہزاد کے معاف کرنے سے کیا ہوتا ہے شہناز؟ سب سے پہلے تو اس سے اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ تمہاری سہیلی سچ مچ اپنے غلطی پر دل سے پچھتا رہی ہے۔ وہ تو یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ شاید آج بھی کیسر کے متعلق سوچ رہی ہے اور اس کے والدین جبراً اسے شہزاد سے منسوب کر رہے ہیں۔ یہ جھوٹ ہے۔ اچانک سمینہ کی چیختی ہوئی آواز سنائی دی۔ ہم نے چونک کر دروازے کی جانب دیکھا۔ وہ دروازے کے پردے کے پیچھے ہماری نظروں سے چھپی ہوئی رو رہی تھی اور ہچکیوں کی تال پر کہہ رہی تھی، میں قسم کھا کر کہتی ہوں کہ مجھے کیسر سے شدید نفرت ہے۔ وہ مجھے بدنام کر رہا ہے۔ میں اس کا نام بھی سننا گوارا نہیں کرتی۔
میں تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ خطوط میری بدنامی کا اشتہار بن جائیں گے۔ میں دنیا والوں کو کیسے یقین دلاؤں کہ میں خطا بار ہوں مگر گناہ گار نہیں ہوں؟ اسے ہچکیاں لے لے کر روتے اور ہذیانی انداز میں چیختے دیکھ کر میں کمرے سے باہر آئی اور اسے اپنی باہوں میں چھپا کر تسلیاں دینے لگی۔ نظام تھوڑی دیر تک کمرے میں سر جھکائے سوچتے رہے اور پھر انہوں نے دروازے کے قریب آ کر کہا، تمہارے خطوط پڑھنے کے بعد شہزاد نے اندازہ لگایا ہے کہ تمہاری غلطیاں خط لکھنے تک ہی محدود رہی ہیں۔ وہ آج شام کو تمہارے ہاں جائے گا اور تم سے تنہائی میں 2 باتیں کرے گا۔ وہ تنہائی میں تم سے یہ معلوم کرنا چاہتا ہے کہ تم گھر والوں کے دباؤ میں آ کر شادی کر رہی ہو یا حقیقتاً تمہاری رضامندی شامل ہے۔ ثمینہ، خوش قسمتی سے آج تمہیں بہترین موقع مل رہا ہے۔ تم اسے اپنی پارسائی اور دیانتداری کا یقین دلا سکتی ہو۔ مجھے یقین ہے کہ وہ تمہاری قدر کرے گا۔ یہ کہہ کر وہ باہر جانے لگے تو میں نے کہا، کہاں جا رہے ہیں؟ کھانا تو کھا لیجیے۔ انہوں نے پلٹ کر ثمینہ کی جانب سنجیدگی سے دیکھا اور کہا، میں شہزاد کے پاس جا رہا ہوں، تم ثمینہ کے ساتھ چلی جاؤ، میں شام کو تمہیں وہاں سے لے آؤں گا۔ وہ دوبارہ پلٹ کر کمرے کے باہر چلے گئے۔ ثمینہ پر ایسا برا وقت آیا تھا کہ ہماری بھوک پیاس مر گئی تھی۔ آدھے گھنٹے کے بعد میں بھی ثمینہ کے ساتھ اس کے ہاں چلی آئی۔ وہ تمام دن بڑی پریشانی اور اضطراب میں گزرا کہ نہ جانے کیا ہونے والا ہے۔ ثمینہ کو چپ سی لگ گئی تھی مگر میں جانتی تھی کہ وہ اندر سے چپ نہیں ہے۔ آج تقدیر اس کے مستقبل کا ایک اہم فیصلہ سنانے والی تھی۔ شام کو نظام اور شہزاد آئے۔ ثمینہ کے والدین ان کے سامنے خوش آمدانہ انداز میں بچھے جا رہے تھے۔ اس وقت خدا کے بعد ایک شہزاد ہی تھا جو ان کی بیٹی کی زندگی کو بنا سکتا تھا یا بگاڑ سکتا تھا۔ انہوں نے اس کی خاطر مدارات کے لیے پرتکلف چائے اور ناشتے کا اہتمام کیا تھا، لیکن شہزاد نے کھانے پینے کی کسی بھی چیز کو ہاتھ لگانے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا، جب تک اس گھر سے میرے کسی رشتے کا مجھے یقین نہیں ہو جائے گا اس وقت تک میں یہاں کا پانی بھی نہیں پیوں گا۔ نظام اس کے والدین کو ایک طرف لے جا کر آہستہ آہستہ کچھ سمجھانے لگے۔ تھوڑی دیر کے بعد ثمینہ کی والدہ نے مجھ سے آ کر کہا کہ میں ثمینہ کو ساتھ والے کمرے میں بٹھا کر آ جاؤں۔ میں نے ان کی ہدایت پر عمل کیا۔ پاس والا کمرہ خالی تھا، میں وہاں ثمینہ کو چھوڑ کر آ گئی۔ دوسرے دروازے سے شہزاد صاحب بھی اسی کمرے میں آ گئے تھے۔ ڈرائنگ روم میں نظام اور ثمینہ کے والدین سر جھکائے بیٹھے ہوئے تھے اور بند کمرے کے کھلنے اور واضح فیصلے کا انتظار کر رہے تھے۔ میں دوسرے کمرے میں دروازے سے لگی کھڑی تھی۔ دروازے کے پیچھے سے بڑی دھیمی دھیمی سی آوازیں آ رہی تھیں۔ ان آوازوں میں ثمینہ کی سسکیاں بھی شامل تھیں، لیکن باتیں صاف طور سے سنائی نہیں دے رہی تھیں۔ مجھے یوں لگا جیسے مکھیاں بھن بھنا رہی ہوں یا تتلی کا آنچل پھڑ پڑا رہا ہے اور بھنورے کی گنگن کرتی سرگوشیاں منڈلا رہی ہیں۔ بڑی دیر ہو گئی، بہت سارا وقت گزرتا گیا اور جیسے جیسے وقت گزرتا گیا امیدیں مستحکم ہوتی گئیں۔ کچے دھاگے کا رشتہ ایک مضبوط بندھن کا یقین دلاتا گیا۔ نتیجہ کسی حد تک ظاہر ہو چکا تھا، پھر بھی ایک بے چینی سی تھی کہ شہزاد صاحب اپنی زبان سے خوشخبری سنائیں، لیکن وہ دونوں خالی کمرے میں ایسے ڈوب گئے تھے کہ باہر والوں کو بالکل ہی فراموش کر بیٹھے تھے۔ اچانک مجھے ایک ترکیب سوجی۔ میں ڈرائنگ روم میں گئی اور وہاں سے ناشتے کی ٹرے اٹھا لائی۔ اس کمرے میں آ کر میں نے دروازے پر دستک دی، ثمینہ۔ پہلی بار مجھے کوئی جواب نہیں ملا۔ چند سیکنڈ تک انتظار کرنے کے بعد میں نے دوسری بار آہستگی سے پکارا، ثمینہ۔ اندر سے چٹخنی گرنے کی آواز آئی، پھر ایک ذرا سا دروازہ کھلا۔ ثمینہ نے جھانک کر مجھے دیکھا۔ میں نے اسے دیکھا، وہ آنسوؤں کی بجائے پسینے میں بھیگ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ایک فاتحانہ چمک تھی، جوڑا کھل گیا تھا اور زلفیں مکڑی کے جال کی طرح شانوں پر پھیل گئی تھیں۔ بس میں نے اتنا ہی دیکھا۔ پھر اس سے پہلے کہ میں کچھ سوچتی سمجھتی اور اسے کچھ پوچھتی، اس نے میرے ہاتھوں سے ناشتے کی ٹرے جھپٹ لی اور ایک جھٹکے سے دروازے کو بند کر دیا۔ دوسری تصویر ثمینہ شہزاد کی تھی۔ وہ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے تھے اور نہایت ہی خوشگوار زندگی گزار رہے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی محبت اور آپس کا اعتماد مستحکم ہوتا جا رہا تھا۔
وہ دونوں میرے اور نظام کے احسان مند تھے اور اکثر کہا کرتے تھے کہ ہماری کوششوں سے وہ ایک کامیاب ازدواجی زندگی گزار رہے ہیں۔ ہمیں بھی یہ دیکھ کر خوشی حاصل ہوتی تھی کہ ایک خاندان بدنامی سے بچ گیا تھا اور زمانے بھر میں رسوا ہونے والی لڑکی کی زندگی سنور گئی تھی۔ 1 سال کے بعد 2 اور خوشیاں ان کی زندگی میں آئیں۔ ایک تو یہ کہ ان کے ہاں ایک چاند سا بیٹا پیدا ہوا تھا۔ اس کا نام قمر شہزاد رکھا گیا، لیکن لاڈ سے پپو کہہ کر پکارا جاتا تھا۔ دوسری خوشی یہ تھی کہ شہزاد کو ترقی مل گئی تھی اور وہ ٹیلی فون انجینئرنگ سپروائزر سے SDO کے عہدے پر پہنچ گیا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ثمینہ کا معیار زندگی بدل گیا۔ اب وہ ایک شاندار بنگلے میں رہتی تھی، اوپری آمدنی سے خریدی ہوئی کار میں گھومتی تھی، ایئر کنڈیشن کوچ میں سفر کرتی تھی۔ ہر ماہ ہزاروں روپے کی شاپنگ کرنا اور پھر بھی مطمئن نہ ہونا اس کی عادت بن گئی تھی۔ شہزاد نے اس کی زندگی کا رخ موڑ دیا تھا، لیکن اب اس کا دعویٰ تھا کہ اس نے شہزاد کی زندگی بدل دی ہے اور یہ ساری خوش نصیبی اس کے دم قدم سے ہے۔ اس بات پر اکثر میاں بیوی میں نوک جھونک ہو جاتی تھی۔ کبھی جھگڑا زیادہ بڑھ جاتا تو وہ میرے پاس آ کر شکایتیں کرنے بیٹھ جاتی۔ شہزاد صاحب ان شکایتوں کے جواب میں شکایتیں کرتے، ثمینہ فضول خرچی کی عادی ہو گئی ہے، بچت کیسے کی جاتی ہے یہ جانتی ہی نہیں، بینک میں جا کر دیکھیے اس کے اکاؤنٹ میں بمشکل 150 روپے ہوں گے۔ بچت کس لیے کروں؟ کیا اس لیے کہ آپ میری بچائی ہوئی رقم کو جوئے میں ہار جائیں؟ وہ بیک وقت سوال بھی کرتی تھی اور خود ہی جواب بھی دیتی تھی۔ میں نے نظام سے پوچھا، کیا آپ کے دوست جوا کھیلتے ہیں؟ یہ تو بہت بری لت ہے۔ انہوں نے اپنے دوست کی کمزوری پر پردہ ڈالتے ہوئے کہا، نہیں بھائی، کبھی کبھی وقت گزارنے کے لیے تاش کھیلتا ہے، محض تفریح سمجھ کر۔ آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں نظام بھائی، ثمینہ نے کہا، میں انہیں آپ سے زیادہ جانتی ہوں۔ وہ رات بھر گھر سے غائب رہتے ہیں، 1-2 دن کی بات ہوتی تو کوئی بات ہی نہ تھی، یہ ہر رات کی تفریح کیا معنی رکھتی ہے؟ وہ آج کل مجھ سے اپنی آمدنی چھپانے لگے ہیں، جو کچھ اوپری آمدنی سے ملتا ہے اسے جوئے میں ہار کر آ جاتے ہیں۔ میں پریشان ہو کر نظام کو تکنے لگی، پھر میں نے ڈوبتے ہوئے دل سے پوچھا، آپ بھی تو ہفتے کی رات گھر نہیں آتے، کیا آپ بھی؟ انہوں نے ہنستے ہوئے کہا، تم بھی عجیب ہو شہناز، شہزاد اگر تاش کھیلتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں بھی یہی غلطی کرتا ہوں۔ میں نے پریشان ہو کر کہا، ایک دوست دوسرے دوست کے کردار سے پہچانا جاتا ہے، اور اگر نہ بھی پہچانا جائے تو مشکوک ضرور ہو جاتا ہے۔ میں آپ کے متعلق اپنے اعتماد کو کمزور نہیں بنانا چاہتی، خدا کے لیے اپنے دوست کو سمجھائیے یا پھر ایسی دوستی سے باز آ جائیے۔ تم خواہ پریشان ہو رہی ہو، میں کسی تفریح میں اتنا آگے نہیں بڑھ جاتا کہ میرے محنت کی کمائی خطرے میں پڑ جائے۔ میں اس وقت خاموش رہی، ثمینہ کی موجودگی میں ان سے مزید بحث کرنا مناسب نہیں تھا۔ بات آئی گئی ہو گئی، اکثر ہفتے کی رات وہ گھر سے باہر جانے لگتے تو میں ناراض ہو جاتی، ان کے دوستوں کو برا بھلا کہنے لگتی۔ کبھی وہ مجھے بہلا پھسلا کر چلے جاتے تھے اور کبھی میں انہیں مجبور کر دیتی کہ وہ باہر کا راستہ بھول جائیں۔ میں تو پھر بھی خوش نصیب ہوں کہ وہ میری بات رکھ لیتے تھے، اور اگر گھر سے باہر جانا بھی ہوتا تو وہ میرے دل میں اتنا اعتماد پیدا کر دیتے تھے کہ میری ساری پریشانیاں دور ہو جاتی تھیں۔ مگر ثمینہ کے ساتھ شہزاد کا رویہ بڑا ہی حاکمانہ تھا۔ اس نے ثمینہ کو ہر طرح کی آزادی دے رکھی تھی، اسے گھر کی مالکہ بنا دیا تھا، لیکن اپنی آزادی کے راستے میں وہ بیوی کے اعتراضات کو خاطر میں نہیں لاتا تھا۔ اس کے سمجھانے منانے اور لڑنے جھگڑنے کے باوجود اپنی اکثر راتیں گھر سے باہر گزارتا تھا۔ ان کی ازدواجی زندگی بھی عجیب تھی، وہ آپس میں محبت بھی کرتے تھے اور ایک دوسرے کی شکایتیں بھی کرتے تھے۔ شہزاد میں صرف یہی ایک عیب تھا کہ وہ جواری تھا۔ ثمینہ کی یہی ایک پریشانی تھی کہ وہ اتنے بڑے بنگلے میں راتوں کو تنہا رہتی تھی۔ ملازمہ اپنے کمرے میں سو جاتی تھی، بچہ اپنے جھولے میں جھولتا رہتا تھا اور وہ تنہائی کے دوزخ میں جلتی رہتی تھی۔ میں نے اسے سمجھایا کہ اس سلسلے میں خامن سے بار بار جھگڑا کرنا دانشمندی نہیں ہے، آج نہیں تو کل تاش کے پتوں سے جی اگتا جائے گا۔ تمہارے خامن نے
तुम्हारे लिए किसी चीज़ की कमी नहीं रखी है। अच्छा खाती हो, अच्छा पहनती हो, घर के स्याह और सफ़ेद की मालिक हो। इसने बड़ी तल्खी से मुस्कुरा कर देखा। मुझे इसकी आंखों में एक प्यास सी नज़र आई और ऐसी प्यास के इस वक्त मैं अपनी बातों की रवानी में इसका मफ़हूम ना समझ सकी। इन्हीं दिनों निज़ाम ने अचानक लाहौर छोड़कर कराची जाने का फ़ैसला कर लिया। यहाँ एक सियासी हंगामे में गुंडों ने बहुत सी दुकानों को लूट लिया था। हमारी दुकान भी तबाह हो गई थी। निज़ाम का दिल यहाँ से उचाट हो गया। उन्होंने फ़ैसला किया कि मैं यहाँ तनहा रहूँ। इस अरसे में वो कराची जाकर नया कारोबार शुरू करेंगे और रिहाइश का इंतज़ाम करने के बाद मुझे अपने पास बुला लेंगे। हमारे पास खुदा का दिया सब कुछ है, दौलत की कमी नहीं है। फिर भी कराची जैसे सनती शहर में कारोबार जमाने के लिए 6 माह का अरसा लग गया। इतने अरसे तक मैं भी समीना की तरह तन्हा रही, लेकिन मैं मुतमईन थी कि मेरे खामिद ताश के पत्तों से नहीं बल्कि कारोबारी दाव पेचों से जुआ खेलने गए हैं। समीना अक्सर मेरे पास आया करती थी। एक रोज़ वो मेरे यहाँ आई तो मैंने महसूस किया कि वो बिल्कुल बदल गई है। हरदम उदास रहने वाली मुझसे चहक चहक कर बातें कर रही थी। फिर इसने बातों ही बातों में मुझसे पूछा, जमशेद से मिलोगी? कौन जमशेद? मैंने ताज्जुब से पूछा। ओह गॉड, तुम जमशेद को नहीं जानती? उसने ऐसी हैरत से कहा जैसे जमशेद को न जानकर मैं अपने कम समझ होने का सबूत दे रही हूँ। अरे वो शहजाद और निज़ाम भाई के गहरे दोस्त हैं, इस्लामाबाद में थे, यहाँ आ गए हैं। बड़े ही जिंदा दिल आदमी हैं। ऐसे ऐसे किस्से छेड़ देते हैं कि मुझे तन्हाई का एहसास ही नहीं होता। तुम इससे कहाँ मिल बैठी? ये लो, मिल बैठने की भी एक ही कही। भाई वो हमारे ही बंगले में रहते हैं। शहजाद के बहुत ही मोतमिद और बेतकल्लुफ़ दोस्त हैं, इसलिए हमारे साथ रहते हैं। तुम अगर मिलना चाहो तो मैं इन्हें यहाँ ले आऊँ। सच कहती हूँ, इतने सोशल आदमी हैं कि तुम अपनी तन्हाई भूल जाओगी। नहीं समीना, फ़िलहाल मुझे माफ़ करो, मैं इतनी सोशल नहीं हूँ। मैं निज़ाम के दोस्तों से मिलती ज़रूर हूँ, लेकिन तन्हाई दूर करने के लिए नहीं। अचानक उसके होंठों से मुस्कुराहट उड़ गई। मेरी बात उसके दिल के किसी कमज़ोर गोशे में जाकर चुप गई थी। उसने तिल मिलाकर पूछा, तन्हाई दूर करने से तुम्हारी मुराद क्या है? तुम्हारी गुफ्तगू का ये अंदाज़ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। मैंने परेशान होकर कहा, मैंने कोई ऐसी बात नहीं कही जिससे तुम्हें तकलीफ़ पहुँचे। बाज़ बातें पहलूदार होती हैं और सुनने वाले अपनी समझ के मुताबिक उसका मफ़हूम निकाल लेते हैं। मुझे अफसोस है कि मैंने कुछ कहा और तुमने कुछ और समझ लिया। वो मेरी बात का जवाब न दे सकी। एक झटके से उठकर खड़ी हो गई। मैंने जल्दी से उसके करीब आकर कहा, क्या हो गया? बैठो, अभी तो आई हो, इतनी जल्दी कहाँ जाओगी? मुझे एक ज़रूरी काम है, मैं फिर कभी आऊँगी। उसने इतनी बेरुखी से कहा कि मैं उसे रुकने के लिए ना कह सकी। वो तेज़ी से कदम बढ़ाते हुए कमरे से चली गई और मैं तन्हा खड़ी सोचती रही। तन्हा तो मैं भी थी, तन्हा वो भी थी, मगर इसकी तन्हाई उसके लिए गाली बन गई थी। और ये जमशेद की तस्वीर है। हम बेम्बिनो से लेट शो देखकर बाहर आ रहे थे कि अचानक समीना से सामना हो गया। इसके साथ एक हैप्पी नौजवान था। इसे देखते ही निज़ाम ने हैरत से कहा, अरे जमशेद, तुम यहाँ कब से हो? मैंने समीना से कहा, तुम कराची आई हो मगर मुझसे मुलाकात करने नहीं आई। वो इस अचानक मुलाकात से कुछ परेशान सी हो गई थी। उसने इसे कनखियों से जमशेद को देखा। जमशेद ने संभल कर कहा, हम आज ही आए हैं। समीना के मामू सख्त बीमार हैं। शहजाद को छुट्टी नहीं मिली, इसलिए मैं समीना के साथ आ गया। समीना ने जबरन मुस्कुराते हुए कहा, मैं अभी जमशेद से यही कह रही थी कि हम कल सुबह शहनाज के यहाँ चलेंगे। देखो तुम्हारी उम्र कितनी लंबी है। नाम लेते ही तुम सामने आ गई। मैंने भी मुस्कुरा कर कहा, हम पूरे 2 साल के बाद मिल रहे हैं। तुमसे मिलकर मुझे कितनी खुशी हो रही है, मैं बयान नहीं कर सकती। कल सुबह ज़रूर आओगी ना? हाँ ज़रूर आऊँगी, और तुम्हारी कार में कराची की सैर भी करूँगी। अच्छा, अब इजाज़त दो। जमशेद ने निज़ाम से मुसाफा करते हुए इस मुलाकात को मुख्तसर बना दिया। निज़ाम ने बेदिली से मुसाफा करने के बाद मेरा हाथ खींचते हुए कहा, चलो हमें देर हो रही है। मुझे निज़ाम का ये रवैया अजीब सा लगा।
वो मुझे खींचते हुए कार के करीब आ गए। फिर उन्होंने मेरे लिए कार का दरवाज़ा खोलते हुए कहा, शहजाद की अकल पर मातम करने को जी चाहता है। मैं हैरान हूँ कि इसने जमशेद जैसे लफंगे के साथ अपनी बीवी को यहाँ आने की इजाज़त कैसे दे दी। वो ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गए। मैंने पूछा, क्या जमशेद अच्छा आदमी नहीं है? समीना एक बार कह रही थी कि आपके गहरे दोस्तों में से है। दोस्त अच्छे भी होते हैं और बुरे भी, लेकिन इन पर अंधा एतमाद करना हिमाकत है। मुझे तो समीना की इस बात पर शुबा है कि इसके मामू बीमार हैं। तुम ही सोचो, वो आज ही बीमार मामू के यहाँ आई है और बीमार को छोड़कर जमशेद के साथ यहाँ सैर कर रही है। क्या इसके मामू ने इसे इजाज़त दी होगी कि वह गैर मर्द के साथ आधी रात तक घर से बाहर रहे? मैं सोच में पड़ गई। वाकई इस बात को जहन कबूल नहीं करता था कि इसके खामिद ने और इसके मामू ने इसे जमशेद के साथ इस तरह आज़ाद छोड़ दिया होगा। फिर उसने इतनी आज़ादी कैसे हासिल कर ली? ये ऐसा सवाल था जिसका जवाब समीना ही दे सकती थी। मैंने दिल ही दिल में कहा कि अच्छी बात है, कल वो आएगी तो मैं इससे ज़रूर जवाब तलब करूँगी। कल आकर गुजर गई, लेकिन वो नहीं आई। दूसरे तीसरे दिन भी मैंने उसका इंतज़ार किया। निज़ाम ने तंज़िया अंदाज में कहा, तुम्हारी सहेली का भी जवाब नहीं है। मालूम होता है कि उसके 2-4 मामू और बीमार पड़ गए हैं। एक औरत की कमज़ोरी से दूसरी औरतों के सर नदामत से झुक जाते हैं। मुझे इसके मामू का पता मालूम होता तो मैं वहाँ जाकर इसे हज़ारों सलावातें सुना डालती। कमबख्त मेरे एतमाद को धोखा दे रही थी, दोस्ती के पुरखुलूस रिश्ते पर धब्बा लगा रही थी। हफ्ते से महीनों गुजर गए, मगर दोबारा उसकी सूरत नज़र नहीं आई। एक सुबह वो दुकान जाने के लिए घर से निकल रहे थे कि दरवाजे पर शहजाद से मुलाकात हो गई। निज़ाम ने गर्मजोशी से मुसाफा करते हुए पूछा, अरे शहजाद, तुम कब आए? कल शाम को आया हूँ और आज दोपहर को अवामी से चला जाऊँगा। निज़ाम ने इसका बाजू पकड़कर खींचते हुए कहा, तुम्हें इतनी जल्दी जाने कौन देगा? चलो नाश्ता करो, फिर हम दुकान में चलकर बातें करेंगे। वो दोनों कमरे में आकर बैठ गए। मैं इनके लिए चाय तैयार करने जा रही थी कि शहजाद ने मुझे मुखातिब करते हुए पूछा, भाभी, अब आपकी तबीयत कैसी है? मुझे अफसोस है कि आपने बिस्तर अलालत से हमें ख़त लिखा और मैं यहाँ ना आ सका। मैंने हैरानी से निज़ाम को देखा, फिर शहजाद से कहा, ये आप क्या कह रहे हैं? मैं बीमार कब हुई थी कि आपको ख़त लिखती? आपने मुझे नहीं, समीना को ख़त लिखा था। ये देखिए। उसने जेब से एक तय किया हुआ कागज़ निकालकर मुझे दिखाया। मैंने इसे खोलकर पढ़ा। ख़त का लुबे-लुबाब यही था कि मैं सख्त बीमार हूँ, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं होता, एक बार आकर मुझसे मिल लो। ख़त लिखने वाली के नाम की जगह मेरा नाम लिखा हुआ था। ये ख़त मैंने नहीं लिखा है, मैंने गुस्से से कहा और इसे निज़ाम की तरफ बढ़ा दिया। आप ही बताइए, क्या ये मेरी तहरीर है? निज़ाम ने ख़त देखा और इसे शहजाद को वापस करते हुए कहा, मैं शहनाज की तहरीर अच्छी तरह पहचानता हूँ, यह ख़त उसने नहीं लिखा है। ख़त की तारीख देखकर पता चलता है कि इसे पढ़ने के बाद ही समीना यहाँ जमशेद के साथ आई थी। हमारी मुलाकात बेम्बिनो में हुई थी। उसने वादा किया था कि दूसरे दिन हमारे यहाँ आएगी, लेकिन वो 5 मिनट के लिए भी नहीं आई। शहजाद का चेहरा तारीख हो गया। उसने डूबते हुए लहजे में पूछा, इसका मतलब यह है कि समीना का क़याम तुम्हारे यहाँ नहीं था? निज़ाम ने जवाब दिया, नहीं भाई, वो अपने बीमार मामू से मिलने आई थी। हमारे घर में तो वो झांकने भी नहीं आई। बीमार कोई भी न था, शहजाद ने तल्खी से कहा। इसने मुझसे कहा कि शहनाज भाभी बीमार हैं और तुम लोगों से कहा कि मामू बीमार हैं। मामू परसों लाहौर आए थे। इन्हें जब पता चला कि समीना कराची गई थी तो उन्होंने शिकायत की कि वो इनसे मिलने क्यों नहीं आई। मैंने चौंक कर पूछा, तो क्या समीना यहाँ अपने मामू के पास नहीं ठहरी थी? नहीं। शहजाद का जवाब बहुत मुख्तसर था, लेकिन इतना मुकम्मल था कि समीना की सारी लग़्ज़िशें एक पल में सामने आ गईं। वो मेरी सहेली थी। मैंने और निज़ाम ने कितनी कोशिशों के बाद इसे शहजाद की शरीक हयात बनाया था। कैसर से मुलविस होने वाली बदनामी के दाग को इसकी पेशानी से मिटाया था। आज फिर ऐसा ही दाग वो अपने दामन पर लगा चुकी थी। इस वक्त मुझे ऐसी शर्म महसूस हुई कि मैं शहजाद के सामने ठहर न सकी। चुपचाप सर झुकाकर दूसरे कमरे में चली आई और दरवाजे की आड़ में खड़े होकर इनकी बातें सुनने लगी। निज़ाम ने नागवारी से पूछा, ये सब क्या हो रहा है शहजाद? समीना को इतना हौसला कैसे हो गया
कि वो तुम्हें धोखा दे सके? उसने तल्ख लहजे में कहा, हम सब जानबूझकर धोखा खाते हैं। कैसर ने ठीक ही कहा था कि समीना काबिल एतमाद नहीं है, लेकिन तुमने और भाभी ने सबसे पहले धोखा खाया था। तुम दोनों की नेक नियति देखकर मैंने इसे इज़्ज़त और शराफत की ज़िंदगी गुजारने का मौका दिया और इसका नतीजा हम सब के सामने आ गया है। नहीं शहजाद, हमने धोखा नहीं खाया था। तुम्हारी शादी के बाद 1.5 साल तक मैंने लाहौर में रहकर यही देखा है कि समीना एक वफादार बीवी थी। क्या तुम इस सच्चाई से इनकार कर सकते हो? नहीं, उस वक्त तक उसने अपनी खिदमत गुजारी और वफादारी से मेरा एतमाद हासिल कर लिया था। जमशेद 2.5 साल से हमारे साथ है। इस दौरान मैंने इन पर कभी शुबा नहीं किया। मेरे मिलने जुलने वाले दबी ज़बान से समझाते रहे। किसी ने कहा कि जमशेद को मेरे यहाँ नहीं रहना चाहिए, लेकिन मैं इसे महज दोस्त ही नहीं बल्कि अपना भाई और अपने घर का एक मोतमिद अफराद समझता रहा। किसी ने मुझे नसीहत की कि बीवी को तन्हा छोड़कर रातों को ताश नहीं खेलना चाहिए। ताश खेलने से क्या होता है? दूसरे भी तो खेलते हैं, मैं भी खेलता हूँ। दूसरे भी अपने घरों से बाहर रहते हैं, मैं भी अक्सर घर से बाहर रहता हूँ। अभी ये कि मैंने समीना के किरदार को कभी कमज़ोर नहीं पाया। मैं कभी इस पर शुबा कर ही नहीं सकता था। एक रात मेरी जेब खाली हो गई। मैं जल्दी घर लौट आया। दरवाजे पर दस्तक देने की बजाय मैंने सोचा कि खिड़की से समीना को आवाज़ देकर जगाऊं। कमरे में नीम तारीकी छाई हुई थी। मैं तेज़ रोशनी से गुजर कर आया था, इसलिए खिड़की से देखने पर हर चीज़ साई की तरह मिटी मिटी सी नज़र आ रही थी। मुझे इस वक्त यूँ लगा जैसे समीना के बेड पर एक नहीं बल्कि 2 साए हैं। मेरी आंखों के सामने और भी अंधेरा छाने लगा। मैं यकीन से नहीं कह सकता था कि वहाँ 2 साए हैं। मैंने आवाज़ दी, समीना। कौन? जमशेद ने बेख्तियार पूछ लिया। मैं हूँ, दरवाज़ा खोलो। मैं दरवाजे पर आ गया। मेरा ईमान है कि बुराई कभी नहीं छुपती। ऐसी सूरत में गुनाहगार खुद ही बौखला जाते हैं, लेकिन वहाँ मैंने ज़रा सी भी बौखलाहट नहीं देखी। दरवाज़ा खोलते ही जमशेद मुझ पर बरस पड़ा। तुम बड़े ही वाहियात किस्म के आदमी हो। ये तुम्हारे घर आने का वक्त है? तुम्हें अपनी बीवी से ज़रा भी मोहब्बत नहीं है? ज़रा जाकर देखो समीना की क्या हालत हो रही है। क्या हो गया इसे? मैं बौखलाकर समीना के पास आया। वो 2 लिहाफों के नीचे दबी पड़ी थी। मैंने इसे छूकर देखा। इसके हाथ ठंडे हो रहे थे, पेशानी से पसीना फूट रहा था। मैंने कहा, बुखार तो नहीं है? बुखार अभी उतरा है, जमशेद ने जवाब दिया। देखते नहीं कैसे पसीना छूट रहा है। वो ड्रामा हकीकत से इतना करीब था कि मेरी सोच का रुख ही बदल गया। मैं उस वक्त ये ना समझ सका कि पसीना सिर्फ बुखार उतरने से नहीं आता। पसीना घबराहट से भी आता है, पसीना गुस्से से भी आता है, पसीना नदामत से भी आता है, पसीना चोरी करते हुए भी आता है, और पसीना सीना जोरी करते हुए भी आता है। और बहुत ज़्यादा खौफतारी हो जाए तो समीना की तरह हाथ पांव ठंडे भी हो जाते हैं। बहरहाल इस रोज़ मैंने बड़ी हमदर्दी और मोहब्बत से सोचा कि मैं समीना से गफलत बरत रहा हूँ। आइंदा मुझे उसकी देखभाल का ख्याल रखना चाहिए। कुछ दिन तक मैं उसका ख़ास ख्याल रखता रहा। कुछ रोज़ तक मैं ताश खेलने नहीं गया, लेकिन इन दिनों मैं 10,000 के नुकसान में था। इतनी बड़ी रकम हारने के बाद मैं सुकून से घर में नहीं रह सकता था। हारने वाला जुआरी हर बार जीतने का ख्वाब देखता है। मैंने अपने आप को समझाया कि सिर्फ 10,000 रुपये वापस हासिल करने तक खेलूँगा। इसके बाद खेल की एक हद मुकर्रर कर दूँगा ताकि समीना को मुझसे कोई शिकायत ना रहे। मैं जीतता रहा और हारता रहा। हर जीत मुझे एक नई जीत का यकीन दिलाती थी और हर हार अपने नुकसान को पूरा करने पर उकसाती रहती थी। जो ताश के पत्तों में उलझते हैं वही इसकी भूल भुलैयों को अच्छी तरह समझते हैं। एक रात मैं खेलने के लिए नहीं गया। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। मैं सोना चाहता था लेकिन नींद नहीं आ रही थी। समीना ने मुझे ख्वाब आवर गोली खाने के लिए दी। इसे खाने के थोड़ी देर बाद ही मैं गहरी नींद सो गया। मैं रातों को जागने का आदी हूँ, इसलिए एक गोली मुझे ज़्यादा देर तक नहीं सुला सकती थी। अचानक मेरी आँख खुली तो सुबह की अजान हो रही थी। मैंने करवट लेकर समीना की जानिब देखा। उसका बिस्तर खाली था। मैंने उठकर बाथरूम में देखा, वहाँ भी वो नहीं थी। मैंने जमशेद के कमरे की तरफ आकर दरवाजे पर दस्तक दी। जमशेद। मुझे फ़ौरन ही जवाब नहीं मिला। थोड़ी देर के बाद समीना की आवाज़ सुनाई दी। पप्पू, देखो तुम्हारे अब्बू आए हैं, दरवाज़ा खोलो।
پھر اس کی آواز دروازے کے بالکل قریب آئی۔ ایسے نہیں بیٹے، پہلے تم نے کس طرح سے بند کیا تھا؟ ایسے۔ اب کس طرح کھولو گے؟ ایسے۔ اور دروازہ کھل گیا۔ سمینا ہنستی ہوئی بولی، دیکھیے آپ کا پپو کتنا ہوشیار ہو گیا ہے، اپنے ہاتھوں سے دروازہ بند کرتا ہے اور کھول بھی دیتا ہے۔ معصوم پپو میرے گلے میں باہیں ڈال کر جھول گیا۔ معصومیت گلے لگ جائے تو ساری دنیا معصوم نظر آتی ہے۔ ایک طرف بیٹے کی معصومیت تھی، دوسری طرف صبح کی اذان کا تقدس تھا۔ سمینا کے پیچھے جمشید کھڑا تھا۔ ان کے درمیان اگر کوئی مکر و فریب تھا تو اس کی طرف میرا دھیان نہیں گیا، کیونکہ دوست اور بیوی دونوں ہی پر میں اندھا اعتماد کرتا تھا۔ پھر انہوں نے مجھے سچ مچ کا اندھا سمجھ لیا۔ سمینا جعلی خط دکھا کر ضد کرنے لگی کہ شہناز سخت بیمار ہے، ہمیں کراچی جانا چاہیے۔ وہ جانتی تھی کہ میری چھٹیاں ختم ہو چکی ہیں، میں اس کے ساتھ نہیں جا سکوں گا، اور یہی ہوا۔ میں نے مزید چھٹی کی درخواست کی، لیکن درخواست منظور نہیں ہوئی اور وہ جمشید کے ساتھ یہاں چلی آئی۔ یہاں سے واپس جا کر اس نے مجھے بتایا کہ وہ 5 دن تمہارے ہاں رہی اور 2 دن اپنے ماموں کے ہاں رہ کر آئی ہے، لیکن وہاں اس کے ماموں کے آتے ہی اس کا جھوٹ کھول کر سامنے آ گیا۔ اپنی ازدواجی زندگی میں پہلی بار مجھے اس پر شبہ ہوا کہ اس کے وہ 2 دن جو نہ تمہارے ہاں گزرے اور نہ اس کے ماموں کے ہاں، کہاں چوری ہو گئے۔ وہ 2 دن کس نے چرا لیے؟ یہ معمولی چوری نہیں تھی، مجھے اس چوری کا پتہ چلا نہ تھا اور اسی لیے میں یہاں آیا ہوں۔ تو یہ انکشاف ہو رہا ہے کہ بھابھی تو بیمار نہیں تھیں، وہ خط ایک فراڈ تھا، اور وہ 5 دن تو کیا 5 منٹ کے لیے بھی تمہارے ہاں نہیں آئی تھی۔ اس نے میری شرافت اور میرے اندھے اعتماد سے ناجائز فائدہ اٹھایا ہے۔ اس کا جھوٹ اور اس کی آوارگی واضح ثبوت کے ساتھ سامنے آ گئی ہے۔ اب میں اسے بیوی کی حیثیت سے برداشت نہیں کر سکتا، میں یہاں سے جاتے ہی اسے طلاق دے دوں گا۔ شہزاد نے بڑے ہی ٹھوس اور مستحکم لہجے میں اپنا فیصلہ سنایا۔ میں دروازے کے پیچھے کھڑی سب کچھ سن رہی تھی۔ سمینا کی قسمت کا فیصلہ سن کر میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ میں نے ہچکچاتے ہوئے کہا، بھائی صاحب، سمینا نے آپ کو کیسا صدمہ پہنچایا ہے، اس کا اندازہ ہمیں بھی ہے، مگر آپ اتنی عجلت میں طلاق کا فیصلہ نہ کریں۔ طلاق نہ دوں تو اور کیا کروں؟ شہزاد نے تل ملا کر کہا، کیا اسے بیوی بنا کر ساری عمر فریب کھاتا رہوں یا ایک چوکیدار کی طرح اس کی نگرانی کرتا رہوں؟ آپ ہی بتائیے کہ میں نے اسے کون سی تکلیف پہنچائی ہے، کس بات کی کمی ہے؟ کھانے کے لیے اچھی غذائیں ہیں، پہننے کے لیے ریشمی جوڑے ہیں، گھومنے کے لیے کار ہے، رہنے کے لیے شاندار بنگلہ ہے، روپے پیسے زیورات سب کچھ ہے۔ میں نے اپنی حیثیت کے مطابق اپنے گھر کو اس کے لیے جنت بنا دیا ہے، پھر وہ اس جنت سے نکل کر کیوں بھٹک گئی؟ نظام نے بڑے ہی ٹھہرے ہوئے انداز میں جواب دیا، شہزاد، عورت ہو یا مرد، وہ خدا کی بنائی ہوئی جنت میں بھی تنہا نہیں رہ سکتا، اسے ہمیشہ ایک ساتھی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تم اپنی غلطی کو بھی سمجھنے کی کوشش کرو۔ ہم جانتے ہیں کہ تم نے اسے ہر طرح کا آرام دیا ہے، تم نے اسے سونے کے زیورات سے لاد دیا، اس کے آگے چاندی کا گلاس رکھ دیا، لیکن چاندی کا خالی گلاس پیاس نہیں بجھاتا۔ تم نے اس کے لیے جنت بنائی، مگر اس میں تنہائی اور انتظار کے انگارے بھر دیے۔ ازدواجی زندگی تاش کے پتوں سے زیادہ الجھی ہوتی ہے۔ رات رات بھر جوا کھیلنے والے یہ نہیں سوچتے کہ وہ صرف رقم نہیں ہارتے ہیں، اپنے گھر کی عزت کو بھی ہارتے چلے جاتے ہیں۔ شہزاد نے ناگواری سے کہا، تم لوگ ہمیشہ سمینا کی حمایت کرتے ہو اور میری ہی غلطیوں کا حساب کرنے بیٹھ جاتے ہو۔ اچھی بات ہے، میں خطا وار ہوں، مگر ایمان سے کہو، کیا سمینا بھی قابل نفرت نہیں ہے؟ اگر اسے مجھ سے شکایت تھی، اگر وہ جمشید کو مجھ پر ترجیح دے رہی تھی، تو اسے چاہیے تھا کہ مجھے دھوکہ دینے کے بجائے مجھ سے علیحدگی اختیار کر لیتی۔ اس وقت مجھے بھی احساس ہوتا کہ واقعی میری بے توجہی کے باعث وہ مجھ سے علیحدہ ہو گئی ہے۔ اس میں کم سے کم اتنی دیانتداری تو ہے کہ اس نے بیوی کی حیثیت سے میرے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائی ہے، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ وہ خود کو چالاک سمجھتی رہی اور مجھے بے وقوف بناتی رہی۔ میں اسے طلاق دوں گا اور ضرور دوں گا۔ طلاق دینا یا نہ دینا تمہاری مرضی پر منحصر ہے، نظام نے کہا۔ میں تو صرف یہ چاہتا ہوں کہ آئندہ کے لیے تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہو جائے۔ رہ گئی سمینا، تو مجھے اس سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، میں اب اس کی حمایت نہیں کرنا چاہتا۔ تم جو چاہے کرو، میں اس سلسلے میں کچھ نہیں کہوں گا۔
نظام کا فیصلہ سن کر میں بھی سمینہ کی حمایت میں کچھ نہ کہہ سکی۔ کہنے کے لیے اس نے چھوڑا ہی کیا تھا؟ میں کیا منہ لے کر اپنے خامد سے کہتی کہ وہ اسے طلاق کی لعنت سے بچا لیں۔ شہزاد اسی دن واپس چلا گیا۔ 1 ماہ بعد ہمیں اطلاع ملی کہ طلاق ہو گئی ہے۔ پھر مہینوں گزر گئے، مجھے سمینہ کی کوئی خبر نہ ملی۔ ہماری گفتگو کے دوران اب اس کا ذکر نہیں آتا تھا۔ میں نے اپنے خامد کے سامنے اسے بھلا دیا تھا، لیکن اس کے متعلق اکثر سوچتی رہتی تھی کہ نہ جانے اس پر طلاق کا کیا رد عمل ہوا ہے۔ اس نے دوسری شادی کر لی یا اپنی غلطی پر پچھتا رہی ہے۔ 2 سال کے بعد اچانک اس سے ملاقات ہو گئی۔ وہ پپو کا ہاتھ پکڑے ایک گرلز اسکول کے احاطے سے باہر آ رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ ٹھٹک گئی۔ میں نے آگے بڑھ کر حیرانی سے پوچھا، سمینہ تم اسی شہر میں ہو؟ ہاں، اس نے مسکرا کر کہا، میں اس اسکول میں بچیوں کو پڑھاتی ہوں۔ تم نے اسے پہچانا؟ یہ پپو ہے۔ میں نے پپو کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیر کر کہا، ماشاءاللہ اب تو بہت بڑا ہو گیا ہے، پورے 5 سال کا ہے۔ تم نے دوسری شادی نہیں کی؟ اس نے خالی نظروں سے مجھے دیکھا، پھر سرد لہجے میں بولی، نہیں، میں اپنے بیٹے کے ساتھ ایک چھوٹے سے مکان میں رہتی ہوں اور بہت خوش ہوں۔ کیا یہ پہاڑ جیسی زندگی اکیلے گزار لو گی؟ وہ سر جھکا کر میرے ساتھ راستے کے کنارے چلنے لگی۔ اس کی خاموشی سے میں نے یہی اندازہ لگایا کہ اسے دوسری شادی کے لیے کوئی ساتھی نہیں مل رہا ہے۔ ہمارے ملک میں کنواری لڑکیوں کی کمی نہیں ہے، پھر اس بچے والی مطلقہ عورت کو کون پوچھے گا؟ میں نے اس سے کہا، طلاق ایک ایسی لعنت ہے کہ اس کے بعد عورت کو دوسرا سہارا نہیں ملتا۔ وہ میری بات سن کر ہنسنے لگی۔ شہناز، یہ تم نے کیسے سمجھ لیا کہ مجھے دوسرا سہارا نہیں مل رہا ہے؟ یہاں اتنے بڑے شہر میں کون جانتا ہے کہ میں مطلقہ عورت ہوں؟ اسکول کے رجسٹر میں ایک بیوہ عورت ہوں۔ اسکول کے باہر میرا مشاہدہ ہے کہ لوگ مجھے بیوہ عورت بھی نہیں سمجھتے۔ ابھی پرسوں کی ہی بات ہے، پپو کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی تو وہ پپو کو دیکھنے کی بجائے مجھے ہی دیکھتا رہ گیا۔ میں بری طرح جھنپ کر رہ گئی۔ اس کی باتوں سے پتہ چلا کہ وہ عقل کا اندھا مجھے ایک کنواری لڑکی سمجھ رہا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ پپو میرا بیٹا نہیں ہے، میں اسکول کے کسی بچے کا علاج کرانے آئی ہوں۔ کنواری لڑکی؟ میں نے اس کا جھوٹ سن کر اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ وہ اپنی عمر سے بھی زیادہ عمر رسیدہ نظر آ رہی تھی۔ اس کے رخساروں کی ہڈیاں ابھر آئی تھیں۔ ہونٹوں پر جمی ہوئی پپڑیوں کو لپسٹک کی سرخی سے چھپانے کی ناکام کوشش کی گئی تھی۔ اندر کو دھسی ہوئی آنکھوں میں کاجل کی سیاہی دور سے ایسے لگتی تھی جیسے آنکھوں کی جگہ 2 سیاہ کڑے پڑ گئے ہوں۔ اس کی خوش فہمی پر میرا جی چاہا کہ اسے آئینہ دکھا دوں، پھر یہ سوچ کر خاموش ہو گئی کہ عورت خواہ کیسے ہی رنگ روپ کی ہو، اچھی ہو یا بری ہو، آئینہ بھی اسے خوش فہمی میں مبتلا کرتا رہتا ہے۔ وہ تمام عمر آئینہ دیکھ کر جتنا دھوکہ کھاتی ہے اتنا کسی مرد سے بھی نہیں کھاتی۔ دوسرے دن ڈاکٹر سے رہا نہ گیا، اس نے اپنے دل کی بات کہہ دی۔ اب تو میں کیا بتاؤں کہ وہ کیا الٹی سیدھی ہانکتا رہا۔ بس یوں سمجھ لو کہ علاج کرتے کرتے وہ خود ہی مرض محبت میں مبتلا ہو گیا تھا۔ میں اس کی بکواس سے گھبرا کر وہاں سے چلی آئی۔ ایسے وقت میرا ذہن الجھ کر رہ جاتا ہے۔ شادی کے لیے کسی جیون ساتھی کا انتخاب کرنا بہت مشکل ہے، بہت ہی مشکل ہے۔ ایسی بھی کیا مشکل ہے؟ میں نے کہا، اچھا کھانے پینے والا آدمی ہو تو زندگی آرام سے گزر جاتی ہے۔ کیا اس کی پریکٹس اچھی طرح نہیں چلتی ہے؟ بہت اچھی طرح چلتی ہے۔ بے شمار مریض آتے ہیں، بے حساب آمدنی ہے، وہ اچھا کھلا سکتا ہے، اچھا پہنا سکتا ہے، ایک مرسڈیز کار بھی ہے۔ یہ کہتے کہتے اس کی آواز میں ایک عجیب سا درد پیدا ہو گیا۔ اس کے پاس رہنے کے لیے ایک شاندار کوٹھی بھی ہے۔ اس کے لہجے کا درد واضح ہونے لگا۔ اس کی چال سست پڑ گئی تھی، آنکھوں میں خواب سمٹ آئے تھے۔ وہ لرزتی ہوئی آواز میں بولی، اور وہ اپنے گھر کو میرے لیے جنت بنا سکتا ہے۔ اس نے یک بہ یک میری طرف سے رخ پھیر لیا۔ پپو کا ہاتھ پکڑ کر ایک گلی میں مڑ گئی اور مجھ سے منہ چھپا کر اس طرح جانے لگی جیسے آنسو چھپانے جا رہی ہو۔ اس کی لڑکھڑاتی اور ڈگمگاتی ہوئی چال بتا رہی تھی کہ عورت اپنے پیار کی پہلی جنت کو کبھی نہیں بھولتی۔ میں نے یادوں کی البم کو بند کر دیا۔
میرے سامنے سمینہ کی زندہ تصویر تھی۔ ہم دونوں دکان سے ذرا دور میدان کے سرے پر کرسیاں بچھائے بیٹھے تھے۔ میرا بھتیجا اقبال دکانداری میں مصروف تھا اور نظام کسی کام سے بینک کی طرف گئے ہوئے تھے۔ سمینہ نے اپنی کرسی پر پہلو بدلتے ہوئے کہا، ہاں تو میں اس بڑھیا کی بات کر رہی تھی۔ دراصل وہ ایک خوبصورت بہو کی تلاش میں تھی۔ بڑے فخر سے کہنے لگی کہ میرا بیٹا بینک مینیجر ہے۔ یہ کہہ کر وہ ہنسنے لگی۔ حالانکہ اس میں ہنسی کی کوئی بات نہیں تھی، لیکن وہ ظاہر کر رہی تھی کہ ایسے ایسے بینک مینیجروں کو وہ ہنسی میں اڑا دیا کرتی ہے۔ یک بیک مجھے احساس ہو گیا کہ وہ ایک بھٹکی ہوئی عورت ہے۔ ایسی بات نہیں تھی کہ زندگی گزارنے کے لیے اسے کوئی ساتھی نہ ملتا، ضرور ملتا۔ کوئی بوڑھا یا نوجوان کلرک، کوئی اسکول ماسٹر، کوئی سیلز مین یا کوئی بھی محدود آمدنی والا، تنگی ترشی سے گزر کرنے والا شریف آدمی اسے قبول کر سکتا تھا۔ لیکن کسی بہت بڑے افسر کو یا خاندانی رئیس کو اچھی، خوبصورت اور کنواری لڑکیوں کی کیا کمی تھی کہ وہ ایک باسی پھول کو اپنے گھر کے گلدان میں سجا لیتے۔ اسی لیے وہ خود کو راتوں کو خوابوں سے اور دن کو من گھڑت کہانیوں کے شہزادوں سے بہلاتی تھی۔ کبھی کسی بینک مینیجر کی ماں اس کے سامنے اپنا آنچل پسارتی تھی، کبھی کوئی ڈاکٹر اسے دیکھ کر مریض بن جاتا تھا، اور کبھی کوئی آرمی آفیسر اس کے جوڑے میں اس طرح پھول لگاتا تھا جیسے فتح کا پرچم نصب کر رہا ہو۔ اور سب کچھ بھول جاتی ہے مگر اپنی گمشدہ جنت کو کبھی نہیں بھولتی۔ شاندار کوٹھی، اوپری آمدنی سے خریدی ہوئی کار، ایئر کنڈیشن کوچ کا آرام دہ سفر، ہر ماہ ہزاروں روپے کی شاپنگ کرنا اور پھر بھی مطمئن نہ ہونا، بات بات پر خامد سے ناراض ہونا اور پھر نئی شاپنگ کی شرط پر مان جانا۔ سچی بات تو یہ ہے کہ پھول اور کانٹے، شعلے اور شبنم کی یہ جنت زندگی میں ایک ہی بار ملتی ہے۔ دوسری بار اس جنت کی تلاش کرتے کرتے عورت کھوٹے سکے کی طرح بیکار ہو جاتی ہے۔ سمینہ کی کھوکھلی ہنسی تھم گئی۔ ہم نے دوری سے نظام کو آتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ میں اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ انہوں نے قریب آ کر پوچھا، ہیلو شہناز، کیا بہت دیر سے بیٹھی ہو؟ جی نہیں، ابھی آئی ہوں، سمینہ نے اپنی جگہ سے اٹھ کر کہا۔ کیوں جھوٹ بولتی ہو؟ ہم آدھے گھنٹے سے یہاں بور ہو رہے ہیں۔ میں مسکرا کر رہ گئی۔ اسے سمجھانا فضول تھا کہ خاوند کے انتظار میں بوریت نہیں ہوتی۔ انہوں نے سمینہ سے کہا، مجھے افسوس ہے تمہیں خواہ بور ہونا پڑا۔ دراصل بینک میں اچانک ہی شہزاد سے ملاقات ہو گئی۔ وہ ٹرانسفر ہو کر کراچی آ گیا ہے۔ نظام نے یہ کس کا نام لے لیا؟ میں نے بے اختیار سمینہ کی جانب دیکھا۔ اس کے چہرے پر ڈوبتی ہوئی شام کی لالی آ گئی تھی۔ اسی وقت کھلے میدان سے تیز ہوا کا جھونکا ایسے آیا جیسے اچانک کوئی سپنا آتا ہے یا زندگی کے مرتاح ڈاکخانے سے کوئی بھولا ہوا نامہ آتا ہے۔ ہائے، پھر تیرے نام کی خوشبو آئی۔ اس نے ہماری طرف سے رخ پھیر کر اپنے سینے پر ہاتھ رکھ لیا۔ اے دل ناداں، ذرا تھم تھم کے دھڑکنا، کوئی تیرا بھید جاننے نہ پائے۔ چہرہ چھپا لے، آنسو چھپا لے، کیونکہ آنسو ہمیشہ کمزور جذبوں کی چغلی کھاتے ہیں۔ وہ بغیر کچھ کہے سنے تیز تیز قدم بڑھاتی ہوئی بس اسٹاپ کی طرف جانے لگی۔ سمینہ، میں نے آواز دی۔ نظام نے آواز دی، مگر درد کی جو لہر اسے کھینچ رہی تھی وہ ہماری آواز پر بھاری تھی۔ پھر وہ جانی پہچانی خوشبو کے پیچھے بھٹکتی چلی گئی۔